السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے۔ آج کی سٹوری جو ہے وہ ہے اتراکھنڈ انڈیا سے۔ ایک بھائی ہیں ہمارے، ٹک ٹاک پہ ہمارے فالوور ہیں لاسٹ 1 ایئر سے، انہوں نے ہم سے شیئر کی ہے اور انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ یہ سٹوری آپ اپنی یوٹیوب فیملی تک پہنچائیں۔ تو چلتے ہیں آج کی سٹوری کی طرف۔ آج کی سٹوری تھی ایک آدم خور انسان کے اوپر جو جنگل کے راستے رہتا تھا۔ اس کے پورا خاندان تھا، بیوی تھے، بچے تھے اور سب ہی لوگوں کو کھاتے تھے۔ اور وہاں کے لوگ جو اس گاؤں میں رہتے تھے وہ بھی جانتے تھے کہ یہاں پہ رات کو آدم خور انسان گھومتے ہیں، تو وہ لوگ رات کو 7 بجے کے بعد وہاں سے گزرتے نہیں تھے اور کوشش کرتے تھے کہ وہ اپنے گھروں میں ہی رہیں، پر وہ گاؤں تک آ کے ان کو نقصان نہیں پہنچاتے تھے۔ ایک دن ایک انسان اپنے دفتر سے کافی لیٹ واپس آ رہا ہوتا ہے، اسے 7 بجے سے اوپر وقت ہو جاتا ہے۔ تو جب وہ اس راستے پہ پہنچتا ہے، پہلے تو اس کو راستے میں کچھ ایسا نہیں ہوتا، تو اس کو لگتا ہے کہ یہ تو ایک کہانیوں تک چیزیں محدود ہیں، پر اچانک سے اس کو ایک کالا سا سایہ نظر آتا ہے اور اس کے بال بڑے بڑے ہوتے ہیں اور پھر اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ وہی چیز ہے۔ تو وہ اس کے پاس جاتا ہے تو وہ چیز اس پہ ایک دم اس کو دیکھ کے حملہ کرتی ہے، اور وہ ہوتا یہ ہے کہ وہ اس آدم خور انسان کا بچہ ہوتا ہے۔ تو وہ آدمی جس پہ وہ اٹیک کرتا ہے، آدم خور انسان کا بچہ، وہ آدمی اس کو مار دیتا ہے اور وہیں پر جلا دیتا ہے۔ اس چیز کے اوپر ایک دم سے وہ جب آدم خور فیملی پوری ان کی ہوتی ہے، وہ بہت ایکٹیو ہو جاتی ہے اور وہ اس انسان کو ڈھونڈنے لگ جاتی ہے، اور ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ اس گاؤں تک آتی ہے، لیکن وہ اس وقت تو جان بچا کے بھاگ کے گھر میں چھپ جاتا ہے آ کے۔ تو وہ جب آدم خور فیملی ہے وہ پورے گاؤں میں آتی ہے، ڈھونڈتی ہے، لیکن وہ صبح کی روشنی سے پہلے وہ غائب ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ نکلتے ہیں رات کے اندھیرے میں، اور رات کے اندھیرے میں جنگل میں جا کے چھپ جاتے ہیں۔ جنگل میں وہ کہاں رہتے ہیں، کیا کرتے ہیں، یہ گاؤں والوں کو نہیں پتا ہوتا۔ پر اس کے بعد جب وہ پہلے تو گاؤں میں نہیں آتے تھے، پر اب وہ گاؤں میں آنے شروع ہو گئے تھے، تو گاؤں والے بھی بہت زیادہ اس چیز پہ محتاط ہو گئے تھے، کیونکہ گاؤں والوں نے ان کو اپنے گھروں کی کھڑکیوں سے دیکھ لیا تھا کہ آدم خور انسان اب گاؤں میں بھی گھومنے لگ گئے ہیں، پر کسی کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ کیوں گاؤں میں آئے ہیں۔ ایک روحانی بابا ہوتے ہیں جو گاؤں میں رہتے ہیں، تو پورا گاؤں ان کے پاس جاتا ہے کہ اب پہلے یہ نہیں ہوا کہ پہلے وہ راستے میں رہتے تھے اور اب اچانک سے ایسا کیا ہو گیا کہ یہ گاؤں میں آ گئے۔ تو وہ بابا جی اپنی شکتیوں، اپنی طاقتوں سے جب پتہ کرتے ہیں تو ان کو پتہ لگتا ہے کہ یہ تو کسی انسان نے اس کے بچے کو مارا ہے، جس کی وجہ سے یہ اب اس کو ڈھونڈنے کے لیے روز رات کو گاؤں کے اندر آتے ہیں، کیونکہ اس آدم خور انسان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ وہ انسان ابھی بھی گاؤں میں رہتا ہے، کیونکہ اس کو اس کی کہیں خوشبو آتی ہے، کیا ہوتا ہے، پر ان کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ اب گاؤں میں رہتے ہیں۔ تو وہ بابا جی سب کو بتاتے ہیں کہ اب آپ لوگوں نے بالکل گھروں سے باہر نہیں نکلنا رات کے وقت بھی، اور اس راستے سے تو گزرنا ہی نہیں ہے۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کو باہر جانے کی یا کوئی چیز لینے کے لیے دکان تک جانا ہوتا ہے، پاس کی شاپ تک جانا ہوتا ہے، تو وہ آدم خور انسان رات کے وقت کسی بھی انسان کو دیکھتے ہیں تو وہ اس کو وہیں پر مار دیتے ہیں اور چیر پھاڑ کے رکھ دیتے ہیں۔ تو اس آدمی کے ڈھونڈنے کی تلاش میں انہوں نے، آدم خور فیملی نے بہت لوگوں کو نقصان پہنچایا اور بہت لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار چکے ہیں۔ پھر اچانک سے ہوتا کچھ ایسے ہے کہ ایک رات جس انسان نے ان آدم خور فیملی کے بچے کو مارا ہوتا ہے، اس کی بیوی بیمار ہو جاتی ہے۔ جب وہ بیمار ہوتی ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کو اب بچایا نہیں جا سکتا، اس کے لیے اس کو ہاسپٹل لے کے جانا ہے۔ تو رات کا وقت بھی ہوتا ہے، رات کے قریب 11 کا وقت ہوتا ہے، تو اس آدمی کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ جنگل کا راستہ بہت خطرناک ہے، پر اس کی بیوی اتنی زیادہ بیمار ہوتی ہے کہ
اگر وہ اس کو ہاسپٹل نہیں لے کے جائے گا تو وہ مر جائے گی، اس کو یہ بھی بات پتہ ہے۔ اس چیز کو دیکھتے ہوئے دونوں میاں بیوی سائیکل پہ اپنی بیوی کو بٹھاتا ہے اور نکل جاتا ہے ہاسپٹل کی طرف۔ جو آدم خور فیملی ہوتی ہے وہ گاؤں کے پچھلی طرف سے گاؤں کے اندر آ رہی ہوتی ہے، تو یہ جب جنگل کے راستے سے گزر رہا ہوتا ہے تو اتنے میں وہ گاؤں میں آ جاتے ہیں، اور یہ وہ جنگل والا راستہ کراس کر کے ہاسپٹل چلا جاتے ہیں۔ تو جاتے وقت تو ان کو راستے میں کچھ دکھائی نہیں دیتا، تو اس کو یہ ہوتا ہے کہ اس کو تب دل میں یہ آ رہا ہوتا ہے کہ شاید وہ لوگ یہاں سے جا چکے ہیں، اور یہ گاؤں والے ایک فضول کی کہانی اب بتاتے ہیں کہ یہ رات کو گاؤں میں آتے ہیں، پر کچھ لوگوں نے آدم خور فیملی کو گاؤں میں دیکھا بھی ہوتا ہے، تو وہ پھر اس کشمکش میں ہوتا ہے۔ پھر اس کی بیوی بھی بیمار ہوتی ہے، اس کے دماغ میں بہت سے سوالات آ رہے ہوتے ہیں، اتنے میں وہ دونوں ہاسپٹل پہنچ جاتے ہیں۔ وہ اپنی بیوی کو جو بھی میڈیکیشنز وغیرہ جو بھی کرنا ہوتا ہے، دوائی جو بھی دینی ہوتی ہے، جو انجیکشن لگوانا ہوتا ہے وہ لگواتا ہے، اور پھر دونوں میاں بیوی سائیکل پہ گھر کی طرف نکلتے ہیں۔ جو ہی اس کی بیوی سائیکل پہ بیٹھنے لگتی ہے تو وہ اس آدمی کو کہتی ہے کہ اگر ہم پاس کے گاؤں میں کسی کے گھر رک جائیں، تو وہ کہتا ہے کہ ابھی وقت ایسا ہو گیا کہ کسی کے گھر جانا مناسب نہیں ہے، تو کچھ نہیں ہوتا، جاتے ہوئے بھی جب ہم آئے ہیں تو ہمیں کوئی دکھائی نہیں دیا، تو یہ گاؤں والوں نے من گڑت کہانیاں رچی ہوئی ہیں، پر دل میں اس کے ڈر ہوتا ہے، کیونکہ اس کو یہ پتا ہوتا ہے کہ وہاں پہ آدم خور لوگ تو رہتے ہیں، کیونکہ اس نے ان کے بچے کو مارا ہوتا ہے۔ لیکن جب جاتے ہوئے وہ آتا ہے تو اس کو کچھ دکھائی نہیں دیتا، تو اس کو یہ بھی لگ رہا ہوتا ہے کہ اب یہاں پہ کوئی موجود نہیں ہے، یہاں سے سب کچھ جا چکا ہے۔ پھر دونوں نکلتے ہیں ہاسپٹل سے گھر کی طرف آرام سے۔ جب وہ اس راستے پہ پہنچتے ہیں تو راستے میں ان کو پھر سے ایک بالوں والی عورت، ایک مرد اور ایک ان کا چھوٹا سا بچی ان کے ساتھ ہوتی ہے۔ تینوں لوگ راستے میں بیٹھے ہوتے ہیں۔ جو ہی وہ اس کی نظر ان پہ پڑتی ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ یہ تو اسی طرح کا تھا جس بچے کو میں نے مارا ہوا ہے، تو اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اب میرے پر حملہ ہونے لگا، اور جو ہی وہ آدم خور فیملی اس سائیکل کی طرف دیکھتے ہیں تو وہ اس پہ چپٹا مارنے کی کوشش کرتے ہیں، جس طرح شیر اپنے شکار پہ اٹیک کرتا ہے ویسے ہی۔ جب وہ بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ تینوں آدم خور فیملی کے ممبرز ان کو گھیرے میں لے لیتے ہیں اور ان کو درمیان میں لے آتے ہیں۔ فیملی اس کو گھیرے میں لے لیتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ تمہارا میرے ساتھ جو بھی مسئلہ ہے، تمہارے بچے کو میں نے مارا تھا، اگر تم نے بدلہ لینا ہے تو تم مجھ سے لو، میری بیوی کو جانے دو۔ دونوں کو وہیں پر ہی ختم کر دیتا ہے اور چیر پھاڑ کے وہیں پر ہی چھوڑ دیتا ہے۔ اس بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ ان کو بہت برے طریقے سے چیرتے پھاڑتے ہیں، پر ان کا گوشت نہیں کھاتے، اور وہیں پر اسی روڈ کے اوپر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ صبح کے وقت جب گاؤں کے لوگوں کا گزر ہوتا ہے وہاں سے، تو دیکھتے ہیں کہ دو لوگوں کے جسم کے اعضاء وہاں پہ پڑے ہوئے ہیں، بکھرے ہوئے۔ تو جب وہ پتہ کراتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو وہ تھے۔ تو پھر گاؤں کے کچھ لوگ ان بابا جی کے پاس جاتے ہیں کہ بابا جی یہ پھر سے ایسا ہوا ہے اور یہ کیا ہوا ہے ماجرا۔ تو جب بابا جی اپنی طاقتوں سے یا جو بھی پتہ کرواتے ہیں تو وہ بتاتے ہیں کہ یہ جو عمل تھا یہ وہی تھا، یہ اس کا نتیجہ ہے، اس کے بچے کو اسی انسان نے مارا تھا۔ اب ان کی بدلے کی آگ ختم ہو چکی ہے، تو اب تم سب محفوظ ہو، یہ بابا جی ان کو بتاتے ہیں، اور یہ لوگ اب یہاں سے جا چکے ہیں، اور بابا جی کو اپنی طاقتوں سے یہ سب چیزیں پتہ لگتی ہیں۔ اور اس کے بعد گاؤں میں بھی کچھ ایسا نہیں ہوتا، نہ کبھی کسی کو وہ چیزیں نظر آتی ہیں جو آدم خور انسان تھے، نہ اس راستے پہ، وہ اس راستے سے بھی جا چکتے ہیں۔
کسی کو نہیں پتا وہ کہاں گئے، جنگل میں چلے گئے یا اس جگہ سے کہیں اور چلے گئے، کسی کو اس بارے میں کچھ پتا نہیں، پر وہ یہاں سے جا چکے تھے اور اب پورا گاؤں ہنسی خوشی رہ رہا تھا۔ تو اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ ایک جگہ پہ جانا محفوظ نہیں ہے تو آپ اس راستے کی طرف جائیں نہ۔ دوسرا، جب آپ کو کوئی منع کرتا ہے کہ دیکھیں اس وقت اس کی بیوی نے ان کو منع کیا پر وہ نہیں مانا اور اس نے بولا کچھ نہیں ہوگا، پر اس کے دل میں ایک ڈر تھا کیونکہ اس نے اس کے بچے کو مارا تھا، اس کو پتا تھا کہ وہی مجھ سے بدلہ لے گا۔ تو اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ آپ کو جس چیز سے روکا جائے اس سے رک جائیں اور سکون سے سب ہنسی خوشی زندگی گزاریں۔ ملتے ہیں اگلی کہانی میں۔ اللہ حافظ۔